محترم ناظرین السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کے دفتر میں کام کرتا ہوں۔ حکومت کی طرف سے ہر آنے والی نئی اپڈیٹ آپ تک لمحہ بے لمحہ پہنچاتا ہوں۔ ناظرین، آج کی ایک بڑی اپڈیٹ آپ تک شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ حکومت نے احساس پروگرام اور احساس راشن پروگرام اور سیلاب متاثرین کے لیے بہت بڑی رقم کا اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین، ملک میں ہر غریب کو رقم ملے گی۔ ویڈیو کی تفصیل بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ جڑے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی اپڈیٹ آپ تک لمحہ بے لمحہ پہنچتی رہے۔ ناظرین، آج کی ہونے والی ہنگامی کانفرنس میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے ایک دن کے اندر 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر احساس پروگرام کی رقم بحال کی جائے اور جو لوگ احساس پروگرام کے لیے اہل ہیں ان کے اکاؤنٹ میں رقم جلد از جلد ٹرانسفر کر دی جائے۔ ناظرین، جیسا کہ حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ سیلاب متاثرین کو 25,000 کی رقم دی جائے گی، کل سے تمام سیلاب متاثرین کے اکاؤنٹ میں 25,000 کی رقم بھی ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ ناظرین، سیلاب متاثرین کو اپنی رقم حاصل کرنے کا طریقہ کار میں اپنی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا، کیونکہ سیلاب متاثرین کے اپلائی کرنے کا طریقہ کار کچھ مختلف ہے اور حکومت نے ان کے لیے ایک نیا طریقہ کار متعارف کروایا ہے جو کہ میں آنے والی اگلی ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتانے جا رہا ہوں۔ اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق 15 ستمبر کو احساس راشن پروگرام بھی بحال کر دیا جائے گا اور اس سے تمام لوگ جو احساس راشن میں اہل تھے ان کے اکاؤنٹس میں احساس راشن کی سبسڈی آنا شروع ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، اس طرح کی تمام اپڈیٹ سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ جڑے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک لمحہ بے لمحہ پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔